In this video, we will discuss Islamic studies, CSS syllabus. So, we will discuss human rights and status of women in Islam. So, Islam places a strong emphasis on human rights and the dignified treatment of all individuals, including women. The teaching of Islam is found in the Quran and Hadith, outline principles of justice, equality, and respect. So, Islam mein jo insani haqooq hai aur aurat ka kya maqam hai? تو اسلامی اسلام کے اندر جو انسانی حقوق ہیں اور اس میں تمام افراد جس میں خواتین بھی شامل ہیں ان سب کی جو ہے ان کو بعزت ان کے ساتھ سلوک کرنے کے اوپر جو ہے وہ زور دیا گیا ہے سو ہیومن رائٹس ان اسلام اینڈ فنڈامنٹل پرنسپلز اف ہیومن رائٹس رائٹ ٹو لائف اینڈ سیفٹی اسلام ایمفیسائز دی سینسٹی اف ہیومن لائف دی قران سٹیٹس دیٹ کلنگ ان انوسنٹ پرسن از اکین ٹو کل کلنگ آل اف ہیومنٹی So individuals have the right to live in peace and security without fear of violence or persecution. So Islam mein jo insani huquq hain, insani zindagi hai, uski hurmat ke upar kafi Islam zor deta hai. Quran Majeed mein ye farmaya gaya hai ki ek jo beguna shakhs ko qatl karna, puri insaniyat ko qatl karne ke mutaradif hai. Jo har fard ko aman sukoon se zindagi guzarne aur uske jo zulm ziyadati hai usse mehfooz rehne ka haq hasil hai. So Right to justice. Justice is a core principle in Islam. The Quran instructs Muslims to stand firmly for justice even if it goes against one's own interests. So Islamic law includes provisions for fair trials, impartiality and the protection of individual rights. تو جو اسلام کے اندر یعنی کہ انصاف کا حق ہے اس میں جو انصاف جو ہے وہ اسلام کا بنیادی اصول ہے اور قرآن مسلمانوں کو یہ حکم دیتا ہے کہ وہ انصاف کے اوپر قائم رہیں چاہے ان کے اپنے مفادات کے خلاف ہی انصاف دینا کیوں نہ ہو سو اسلامی قانون میں جو منصفانہ مقدمات ہیں یا غیر جانبداری کاروائی ہے اور فرد کے حقوق ہیں ان تمام کی حفاظت کے لیے جو ہے وہ اس کے اندر شکیں شامل ہیں سو اسلام اپہولڈ دی ڈگنیٹی اینڈ فریڈم آف انڈیویژول ایوری پرسن از انٹائٹلڈ ٹو بی ٹریٹڈ ود ریسپیکٹ اینڈ ہیز دی رائٹ ٹو پرائیویسی فریڈم آف ایکسپریشن اینڈ فریڈم آف ریلیجن آر انٹیگرل ٹو اسلامک ٹیچنگز اسلام ہر شخص کی عزت اور آزادی کا احترام کرتا ہے ہر فرد کو عزت اور احترام کے ساتھ برتاؤ کا حق حاصل ہے اور اسلامی تعلیمات کے اندر چاہے جو ذاتی زندگی ہے اس کا حق اظہار رائے کی آزادی مذہب کی آزادی جو ہے وہ اس کے اندر شامل ہے سو رائٹس آف دا پور اینڈ نیڈی ابلیگیشن آف چیریٹی تو اسلام جو ہے مسلمانوں کو اپنے جو مال و دولت ہے اس کا ایک حصہ غریبوں اور محتاجوں کو دینے کا حکم دیتا ہے اور یہ نہ صرف ایک جو ہے وہ ایک خیرات کا ایک صدقے کا عمل ہے بلکہ ایک فرض ہے اور تاکہ جو دولت کی ڈسٹریبیوشن ہے وہ معاشرے کے اندر وہ منصفانہ طور پر ہو سکے اور دولت ایک ہی جگہ اکٹھی نہ ہو اور مسلمانوں کے جو دل ہیں ان کے اندر جو ہے وہ دولت کے حوالے سے کوئی حوث اور لالچ پیدا نہ ہو تو ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ کم کرنے کے لیے اسلام کے اندر جو ہے زکوٰۃ کا نظام رکھا گیا ہے اور اسے جو ہے وہ اسے کو یعنی کہ قرآن مجید کے اندر نیکی کی علامت بھی کہا گیا ہے سو رائٹس آف دا اورفنز اینڈ ولنریبل تو یتیموں اور کمزوروں کے کیا حقوق ہیں اسلام کے اندر تو یتیم اور کمزور افراد کو جو اسلامی تعلیمات کے اندر خاص طور پر اہمیت دی گئی ہے قرآن جو ہے وہ یتیموں کے ساتھ نرمی اور انصاف کا حکم دیتا ہے ان کے مال کو جو ناحق طریقے سے کھاتا ہے اس سے یعنی کہ اس سے منع کیا گیا ہے قرآن کے اندر اور کسی بھی یتیم کا مال ناحق کھانے سے اسلام سختی سے منع کرتا ہے سو rights in society and governance right to equality before the law all individuals are equal before the law in Islam discrimination based on race ethnicity or social status is prohibited so Islam promotes fairness and equal treatment in all aspects of legal and social matters قانون کے سامنے جو ہے وہ جو برابری کا حق ہے تمام لوگوں کو اسلام کے اندر تمام افراد قانون کے سامنے برابر ہیں اس میں نسل قومیت یا سماجی حیثیت کی بنیاد پر کسی قسم کی بھی تفریق نہیں رکھی گئی ہے اور اسلامی نظام جو ہے وہ انصاف اور معاشرتی جو معاملات ہیں ان کے اندر منصفانہ سلوک کا ان کے اندر برابری کے حقوق کی حمایت کرتا ہے سو رائٹ ٹو ایجوکیشن سیکنگ نالج از ہائیلی ویلیوڈ ان اسلام دا پروفیٹ محمد پیس بی اپون ہم ایمفیسائز دی امپورٹنس آف ایجوکیشن ان فار بوتھ وومن اینڈ مین تو جو تعلیم کا حق ہے اس میں اسلام کے اندر علم حاصل کرنا بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مرد اور عورت دونوں کے لیے تعلیم کی اہمیت کو ایمفیسائز کیا اور مسلمانوں کی زندگی بھر ان کو علم حاصل کرنے کی ترغیب دی اور تعلیم کو ہر فرد کا حق سمجھا جاتا ہے سو اسٹیٹس آف وومین ان اسلام اکویلٹی اینڈ ڈگنیٹی
spiritual equality in Islam, men and women are considered equal in terms of their spiritual worth and potential for righteousness. So Quran states that both women and men are equal in the eyes of Allah. So both genders are equally responsible for their actions and will be judged accordingly. So jo barabari aur izzat hai Islam ke andar, yani aurat ka maqam hai, agar hum usme ruhani barabari dekhte hain to Islam mein mard aur aurat ko ruhani aitbaar se barabar samjha gaya hai aur dono ki jo neki hai ya parhezgari hai unki qabiliyat ko bhi barabar rakha gaya hai. Quran mein ye farmaya gaya hai ki mard aur aurat jo hai wo dono Allah ki nazar mein barabar hain. So respect and honor of women are to be treated with respect and honor. The Quran emphasizes the importance of treating women kindly and justly. So Prophet Muhammad, peace be upon him, instructed that women should be treated with care and gentleness. So jo dono jo jins hain, yani mard aur aurat ko, un dono ko apne amal ki jo hai wo barabar zimmedari saunpi gayi hai aur unke amal ka bhi jo hai wo barabar ke taur par barabari ki satah par jo hai wo hisab liya jayega aur auraton ko jo izzat hai ehtiram se unke sath pesh aane ka hukm diya gaya Islam ke andar. Quran Majeed mein jo auraton ke sath neki aur insaaf se pesh aane ki بار بار تاکید کی گئی ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے ساتھ نرمی کے ساتھ اور kindness کے ساتھ پیش آنے کی ہدایت دی. So rights and responsibilities, right to education and work. تو تعلیم اور کام کرنے کا جو حق ہے اور ان کی حقوق اور ان کی ذمہ داریاں, تو عورتوں کو تعلیم حاصل کرنے اور پیشہ ورانہ جو ان کے کام ہوتے ہیں, ان کے امور ہوتے ہیں, وہ سارے انجام دینے کا حق حاصل ہے. اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو علم حاصل کرنے اور اس کے ساتھ جو مختلف شعبے ہیں ان کے اندر بھی حصہ لینے کی, ان کی حوصلہ افزائی کی, عورتوں کی تعلیم اور اس کے ساتھ جو ملازمت میں ان کی شرکت ہے اس میں اسلامی اصولوں کے مطابق جو ہے جائز اور ایک پسندیدہ چیز ہے. So right to property and financial independence. Women have the right to own and inherit property. The Quran provides clear guidelines on inheritance, ensuring that women receive their fair share. So women can also earn and manage their own finances independently. So اس طرح سے جو اسلام کے اندر عورتوں کے لیے جائیداد اور مالی آزادی کا حق ہے, تو ان کو جائیداد کے اندر ان کو حصہ دینے, ان کی وراثت میں ان کو حصہ لینے کا حق ہے. اور قرآن مجید میں جو ان کی وراثت کے بارے میں واضح طور پر احکام بھی موجود ہیں جو عورتوں کو ان کے حصے کو یقینی بناتے ہیں. تو جو عورتیں ہیں وہ اپنے کمائی اور جو مالی معاملات ہیں ان کو خود مختارانہ طریقے سے سنبھال سکتی ہیں. سو رائٹ ٹو میرج اینڈ فیملی لائف. اسلام کے اندر جو عورتوں کو میرج اور فیملی لائف کے حوالے سے دیکھتے ہیں کہ کیا حقوق حاصل ہیں. سو ویمن ہیو دا رائٹ ٹو چوز دیئر سپوز اینڈ کنسنٹ ٹو میرج. فورسڈ میرجز آر پروہیبیٹڈ ان اسلام. سو میرج از ویوڈ ایز اے پارٹنرشپ اینڈ بوتھ سپوز ہیو رائٹس اینڈ ریسپانسبلٹیز ٹوارڈ ایچ ادر. سو پروفیٹ محمد پیس بی اپون ہم ایمفیسائز میوچوئل ریسپیکٹ اینڈ کائنڈنس ان مارشل ریلیشن شپ. تو عورتوں کو جو ہے ان کے اپنے شریک حیات کو انتخاب کرنے اور شادی کے لیے جو ہے رضامندی کا حق حاصل ہے. جو جبری شادی ہیں وہ اسلام میں ان کے اندر سختی سے منع کیا گیا ہے. اور شادی جو ہے وہ ایک شراکت داری ہوتی ہے, یعنی جو دونوں شریک حیات ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کے حقوق اور ذمہ داریاں ہوتی ہیں. اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی جو ان کے یعنی کہ ازدواجی زندگی کے اندر جو تعلقات ہیں ان کے اندر احترام اور ان کے ساتھ نرمی کے جو اہمیت ہے اس کے اوپر ایمفیسائز کیا ہے. سو پروٹیکشن اینڈ سپورٹ. پروٹیکشن فرام ابیوز. اسلام جو ہے وہ بدسلوکی سے عورتوں کو تحفظ دیتا ہے. اسلام کسی بھی قسم کی بدسلوکی یا عورتوں کے ساتھ جو بدسلوکی اس کی سختی سے جو ہے وہ اس کی سختی سے اس کے بارے میں منع کرتا ہے. اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ جو گھریلو تشدد ہے اس کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مذمت کی. عورتوں کے ساتھ نرمی اور عزت سے پیش آنے کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ تاکید کرتے تھے. سو سپورٹ ڈیورنگ ڈیفیکلٹیز. اسلام پرووائڈ سپورٹ سسٹم فار ویمن فیسنگ ہارڈ شپس انکلوڈنگ ڈیوورس اینڈ widowhood. So Quran outlines their treatment and support for women in such situations. Women are given rights to maintenance and support during and after marriage. تو جو مشکل حالات کے اندر جینے کے ان کی جو معاونت ہے, ان کی جو سپورٹ ہے, تو اسلام عورتوں کے لیے مشکل حالات جیسے جس طرح سے طلاق ہے یا بیوگی ہے اس میں جو سپورٹ فراہم کرتا ہے. قرآن مجید کے اندر ایسی صورتوں میں کے اندر عورتوں کے ساتھ جو ہے وہ زیادہ بہتر اور منصفانہ سلوک کرنے کے حوالے سے جو ہے وہ تفصیلات موجود ہیں. اور عورتوں کو نکاح کے دوران اور بعد میں جو ہے ان کی حمیت کا, جن کو ان کو حمیت حاصل کرنے کا حق حاصل ہے. اور اس کے علاوہ ان کے رائٹ ہے ٹو مینٹیننس کے لیے
So historical and modern context, historical role of women. Historically, women in early Islamic society were given rights and roles that were progressive for their time. The Prophet, peace be upon him, wives and female companions were active participants in religious, social and political life. So Prophet, peace be upon him, relied on and respected the contributions of women in various aspects of his life and mission. تو ان کے اگر عورتوں کا ہم تاریخی لحاظ سے جدی اور جدید نظر کے حوالے سے ان کا کردار دیکھیں تو جو اسلام ہے اسلامی تاریخ ہے اس میں جو یعنی کہ ابتدائی طور کے اوپر جو عورتیں تھیں ان کو ایسے حقوق اور کردار دیے گئے تھے جو اپنے وقت کے لحاظ سے انقلابی تھے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو یعنی کہ ازواج محترات تھی یا خواتین تھی تو ان کو ان کے اندر جو صحابہ دینی معاشرتی سیاسی زندگی میں یعنی کہ وہ جو تھی فعال کردار ادا کرتی تھی اور ایکٹیو تھی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کی جو خدمات ہیں ان کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سراہا اور ان کے جو مختلف شعبوں کے اندر شرکت ہے ان کو بھی جو ہے وہ رسپیکٹ کی نظر سے دیکھا سو کنٹمپریری ایشوز اینڈ چیلنجز وائل اسلامک ٹیچنگ پرووائڈز فار دا رائٹ اینڈ ڈگنیٹی آف ویمن سو کلچرل پریکٹسز اینڈ انٹرپریٹیشنز کین سم ٹائمز لیڈ ٹو مس اپلیکیشن آف دیز پرنسپلز ایفرٹس آر آن گوئنگ ان مینی Muslim majority societies to address these issues and align cultural practices with the true teachings of Islam. جو جدید مسائل اور چیلنجز کا سامنا ہے جن میں جو اسلامی تعلیمات ہیں وہ عورتوں کے حقوق اور عزت کا تحفظ دیتی ہیں لیکن کچھ ایسے یعنی کہ ثقافتی لحاظ سے کچھ ایسی روایات ہیں یہ تفسیریں ہیں اور جو ان اصولوں کو غلط طور پر یعنی کہ امپلیمنٹ کرنے کی وجہ بنتے ہیں اور کئی ایسے جو مسلم اکثریتی معاشرے ہیں ان مسائل کو حل کرنے اور جو ثقافتی روایات ہیں ان کو اسلامی تعلیمات کے مطابق جو ہے وہ ڈھالنے کی کوشش کی جاتی ہے سو ان اسلام ایڈوکیٹس فار دا فنڈامنٹل رائٹس آف انڈیویجوئل ایمفسائز دا ڈگنیٹی اینڈ ریسپیکٹ ڈیو ٹو ایوری پرسن دی رائٹس Enshrined in Islamic teachings reflect the commitment to justice, equality and compassion for women. Islam provides a framework that supports their rights to education, work, property and respectful treatment. So the status of women in Islam is one of honor and dignity, and the teachings of Islam encourage a balanced and fair approach to gender relations. Islam ke andar jo tamam afraad hain unke bunyadi huquq ki jo hai wo himayat ki jati hai har shakhs ki izzat aur ehtram ko اہمیت دی جاتی ہے اسلامی تعلیمات کے اندر جو حقوق انصاف ہے یا برابری ہے یا جن کے شفقت ہے اس کو ظاہر کرتا ہے اور عورتوں کے لیے اسلام ایک ایسا فریم ورک دیتا ہے جو ان کی تعلیم ان کے ملازمت ان کی جائیداد اور ان کے جو عزت کے حقوق ہیں ان کا تحفظ کیا جا سکے اسلام عورت کا جو مقام ہے عزت اور احترام کا ہے اسلامی تعلیمات کے اندر جو یعنی کہ ان کے ساتھ جو تعلقات ہیں ان میں ایک متوازن ایک منصفانہ طرز عمل کو انکریج کرتا ہے سو نیکسٹ ہم اپنا جو ہے وہ ڈسکس کریں گے ڈگنیٹی آف دا مین اینڈ وومین یعنی کہ جو مرد عورتوں کی جو ہے عزت اور وقار کے بارے میں سو اسلام دا کنسیپٹ آف ڈگنیٹی از سینٹرل ٹو انڈرسٹینڈنگ دا ویلیو اینڈ ریسپیکٹ دیٹ شوڈ بی افورڈیڈ ٹو ایوری انڈیویجول دس ڈگنیٹی از انہیرنٹ اینڈ شوڈ بی ریکگنائزڈ اینڈ پریزرو فار بوتھ مین اینڈ وومین اسلام کے اندر جو عزت اور وقار کا تصور ہے وہ ہر فرد کی قدر احترام کو سمجھنے کے لیے اہم ہے یہ عزت ہر انسان میں جو ہے وہ پیدائشی طور پر موجود ہوتی ہے اسے مرد اور عورت دونوں کے لیے یعنی کہ تسلیم بھی کیا جاتا ہے اور محفوظ بھی کیا جانا چاہیے سو انڈرسٹینڈنگ ڈگنیٹی ان اسلام کانسیپٹ آف ڈگنیٹی سو ہیومن ڈگنیٹی ان اسلام ایوری وومن بینگ از کریٹڈ ود انہیرنٹ ڈگنیٹی اینڈ ورتھ دی قرآن ایمفسائز دیٹ آل پیپل آر آنرڈ بائی اللہ which establishes the foundational principle that every individual deserves respect and honor. So equality before Allah. The dignity of individual is not based on social status, race or gender, but on their relationship with Allah and their moral conduct. Islam ke andar jo izzat ka tasavvur hai wo Islam mein ہر انسان جو ہے وہ پیدائشی طور پر عزت اور وقار رکھتا ہے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہم نے تمام بنی آدم کو عزت بخشی ہے اور جو یہ اصول قائم کرتا ہے ہر شخص احترام اور عزت کا مستحق ہے سو اللہ کے سامنے جو برابری ہے یعنی فرد کی عزت اور سماجی حیثیت ہو نسل یا جنس کی بنیاد پر نہیں ہوتی بلکہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو تعلق اور اخلاقی کردار ہے اس کے اوپر انسان کی عزت منحصر کرتی ہے سو سورسز آف ڈگنیٹی قرآنک ٹیچنگز The Quran consistently highlights the respect and honor that should be given to all individuals. For example, it states that every person is honored by Allah, that all peoples are part of one family.
تو قرآن جو تعلیمات ہیں اس میں قرآن مسلسل اس بات پر زور دیتا ہے کہ تمام افراد کو عزت اور احترام دیا جانا چاہیے. مثلا قرآن کہتا ہے کہ ہر انسان کو اللہ نے عزت بخشی ہے اور تمام لوگ ایک خاندان کا ہی حصہ ہیں. So حدیث of the Prophet, peace be upon him, the Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم reinforced the importance of treating others with dignity and respect. He said, the best among you are those who have the best manners and character. تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں اگر ہم دیکھیں تو دوسروں کے ساتھ عزت احترام سے پیش آنے کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا ہے ان تمام حدیث کے اندر. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سب سے بہترین وہ ہیں جن کے اخلاق سب سے بہتر ہیں. So dignity of men in Islam, role and responsibilities, role in society. Men are entrusted with specific roles and responsibilities in society, including providing for their families and leading in various capacities. Their dignity is linked to fulfilling these roles with integrity and justice. تو جو اسلام کے اندر مرد کی عزت ہے, مرد کو جو ہے معاشرے کے اندر مخصوص کردار اور ذمہ داریاں دی گئی ہیں, جیسے اپنے خاندان کے جو ہے وہ ذمہ داری اٹھانا, اپنے مختلف حیثیتوں میں ان کی قیادت کرنا, ان کی عزت اور اس بات سے جڑی ہوتی ہے کہ وہ ان ذمہ داروں کو کتنی دیانتداری اور انصاف کے ساتھ نبھاتے ہیں. Then respect and honor. So men are expected to act with honor and respect toward others. This includes being fair, honest and justice in all dealings. Dignity is maintained by adhering to these principles. تو عزت اور احترام جو ہے وہ مردوں سے مطلب کہ اس حوالے سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ دوسروں کے ساتھ عزت وقار سے پیش آئیں گے. ان سے منصفانہ, ایماندار, دیانتدار, یعنی کہ اس میں شامل ہونا ضروری ہے. اور عزت جو ہے وہ ان اصولوں کے اوپر جو ہے وہ ان اصولوں کو فالو کرنے سے جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے اور برقرار رہ سکتی ہے. دین رائٹ اینڈ ریسپیکٹ. رائٹس ان اسلام. اسلام گرانٹس مین ویریس رائٹس سچ ایز دی رائٹ ٹو ورک, دی رائٹ ٹو ارن اے لیول گڈ, اینڈ دی رائٹ ٹو فیملی leadership. These rights come with the responsibility to uphold the dignity of oneself and others. So عزت اور احترام کی جہاں پر بات ہے اسلام کے اندر, تو مردوں سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ دوسروں کے ساتھ عزت اور وقار سے پیش آئیں گے. ان کے ساتھ منصفانہ, ایمانداری, دیانتداری کے ساتھ جو ہے وہ اپنے کام سارے انجام دیں گے. سو ریسپیکٹ فار ادرس. So despite having specific goals, men are taught to respect the right and dignity of all individuals, including women. So the Prophet Muhammad, peace be upon him, emphasized that respect should be mutual and should not be compromised by social rules. Islam ke andar jo huquq hain aur isme jo yani ke dusron khas taur par jo hai dusron ke sath yani ke izzat ehtram ki jo tawqa hai wo is hawale se hai ke dusron ke sath jo hai wo itahi izzat ke sath intahi janadari ke mamlaat jo hai rakhe jaye, unke sath izzat ke sath pesh aaya jaye. اور جو بھی اسلام نے اصول دیے ہیں یعنی کہ دوسروں کا رسپیکٹ کرنے کے, ان کو فالو کیا جائے. سو جو پروفیٹ یعنی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمفیسائز کیا, رسپیکٹ شوڈ بی میوچوئل اینڈ شوڈ ناٹ بی کمپرومائز بائی سوشل رولز. سو ڈگنیٹی آف وومین ان اسلام انہیرنٹ واز اسپریچوئل ایکویلٹی. اسلام اسرٹس دا اسپریچوئل ایکویلٹی آف مین اینڈ وومین. بوتھ جینڈرز آر ایکولی ویلیوڈ ان دیئر ریلیشن شپ ود اللہ اینڈ دیئر پوٹینشیل فار رائٹیشیسنس. سو جو دوسروں کا احترام ہے یعنی کہ وہ ان میں سے, اس میں اگر ہم دیکھیں یعنی کہ جو مردوں کا یعنی کہ کردار ہے, تو اس میں اسلام کے اندر جو مردوں کو یہ سکھایا جاتا ہے کہ وہ تمام افراد جس میں عورتیں ہیں اور تمام یعنی کہ غریب لوگ ہیں یا نادار ہیں, تو ان کے حقوق اور ان کی عزت کا احترام کیا جائے گا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جو ہے ان کو آپس میں احترام کے ساتھ پیش آنے کی, اس کے ساتھ سماجی جو ان کے کردار ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سماجی کردار کی وجہ سے جو ہے وہ آپ ان کا جو ہے ایک دوسرے کا احترام ہے جیسا ہے وہ کم نہیں ہونی چاہیے. تو اسلام کے اندر جو عورت کی عزت ہے, اگر ہم اس میں روحانی برابری کی بات کرتے ہیں, تو اسلام مرد اور عورت روحانی برابری کا یعنی کہ دعویٰ کرتا ہے. اسلام یعنی کہ مرد اور عورت روحانی طور پر برابر ہیں, اور دونوں جو جنس ہیں ان کی اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو تعلق ہے اور نیکی کی صلاحیت ہے یہ بھی یکساں رکھی گئی ہے, برابر رکھی گئی ہے. So respect and honor of women are to be treated with respect and honor. The Quran instructs men to treat women kindly and with dignity. The Prophet Muhammad, peace be upon him, also emphasized the importance of good treatment towards women. So عورتوں کے ساتھ جو عزت احترام سے پیش آنا ضروری ہے, اور قرآن مردوں کو ہدایت کرتا ہے کہ وہ عورتوں کے ساتھ نرمی اور عزت سے پیش آئیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی عورتوں کے ساتھ جو ہے ہمیشہ اچھا سلوک کرنے کی اہمیت کو اجاگر کیا. سو رائٹس اینڈ امپاورمنٹ, ایجوکیشنل رائٹس. اگر ہم عورتوں کے
اسلام میں جو تعلیم کے حقوق ہیں ان کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو اردو کو تعلیم حاصل کرنے کا حق حاصل ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اردو اور اردو دونوں کو علم حاصل کرنے کی ترغیب دی اور سب کے لیے جو تعلیم کی اہمیت ہے اس کو اجاگر کیا اور اکانومک اینڈ سوشل رائٹس اور معاشی اور سماجی حقوق جو عورتوں کے ہیں ان کو ان عورتوں کو جائیداد رکھنے انہیں اپنے مالی معاملات کو چلانے اور کام کرنے کا حق حاصل ہے انہیں اپنی شادی میں بھی جو ہے وہ منصفانہ سلوک کا حق دیا گیا ہے جس میں ان کے اپنے جو شریک حیات کا انتخاب ہے اس کا حق دیا گیا ہے عزت احترام سے پیش آنے کا حق شامل ہے سو پروٹیکشن فرام ابیوز سو اسلام اسپیسیفکلی پروہیبٹس دی ٹریٹمنٹ اور ابیوز آف ویمن دی پروفیٹ محمد پیس بی اپون ہم کنڈیم ڈومیسٹک وائلنس اینڈ ایمفسائز دی پروٹیکشن اینڈ کیئر آف دی وومن تو اسلام جو ہے وہ عورتوں کے ساتھ کسی بھی قسم کی بد سلوکی یا زیادتی کو سختی سے منع کرتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھریلو تشدد کی مذمت کی عورتوں کی حفاظت اور دیکھ بھال کے اوپر ایمفسائز کیا دین میوچل ڈگنیٹی ان ریلیشن شپ فیملی ڈائنمکس مارشل اسٹیٹس ان میرج بوتھ پارٹنرز آر ایکسپیکٹڈ ٹو اپہولڈ ایچ ادر ڈگنیٹی میوچل ریسپیکٹ انڈرسٹینڈنگ اینڈ سپورٹ آر فنڈامنٹل ٹو اے ہیلدی مارشل ریلیشن شپ تو جو خاندانی یعنی کہ معاملات ہیں ان کے اندر جو ہے وہ شادی میں یا دونوں جو شریک حیات ہیں ان کو ایک دوسرے کی عزت کو برقرار رکھنا چاہیے انہیں ایک دوسرے کا احترام کرنا چاہیے انتہائی یعنی کہ سمجھداری کے ساتھ حمایت اور ایک حمایت کے ساتھ سپورٹ کے ساتھ جو ہے اپنے ازواجی جو تعلقات ہیں ان کو بہتر کرنا چاہیے سو پیرنٹ چائلڈ ریلیشن شپ جو ہے یعنی والدین اور بچوں کے جو اسلام کے اندر تعلقات ہیں تو ان کو کس طرح سے بیان کیا گیا ہے تو والدین کو جو اپنے بچوں کے ساتھ ہمیشہ نرمی اور عزت سے پیش آنے کا حکم دیا گیا ہے اور جو جبکہ بچوں کو بھی اپنے والدین کی عزت اور احترام کرنے کی اسلام تاکید کرتا ہے اور اس طرح سے احترام جو ہے ایک عزت دار اور پرورش کرنے والا جو خاندانی ماحول ہے وہ پیدا کر سکتا ہے سو سوشل انٹریکشن ریسپیکٹ ان سوسائٹی ان آل سوشل انٹریکشنز ویدر پرسنل اور پروفیشنل دا پرنسپل آف میوچل respect and dignity should be maintained so islam encourages treating everyone with fairness and kindness regardless of their gender معاشرے کے اندر یعنی کہ جو احترام ہے اس میں ذاتی یا پیشہ ورانہ یا تمام جو سماجی تعلقات ہیں ان کے اندر احترام کو عزت کے اصولوں کو برقرار رہنا چاہیے اسلام ہر شخص کے ساتھ جو ہے وہ بہتر اور سلوک کرنے کی نرمی سے پیش آنے کی تلقین کرتا ہے چاہے وہ کسی بھی جنس کسی بھی نسل سے ہوں اور کمیونٹی انگیجمنٹ سو انگیجنگ ان کمیونٹی ایکٹیویٹیز ود اسپرٹ آف رسپیکٹ اینڈ کوپریشن ہیلپس اپ ہولڈ دا ڈگنیٹی آف آل ممبرز اسلام پروموٹس ایکٹیو پارٹیسپیشن ان کمیونٹی ویلفیئر وائل مینٹیننگ دا رسپیکٹ اینڈ آنر آف ایچ انڈیویجول کمیونٹی کے جو کام ہیں ان کے اندر احترام ان کے ساتھ کوپریشن کے جو جذبات ہیں جذبے ہیں ان کے میں حصہ لینا تمام ارکان کی عزت کو برقرار رکھنے کے اندر سپورٹ پرووائڈ کرتا ہے اسلام کمیونٹی کی ویلفیئر میں یعنی کہ جو شرکت ہے اس کے بارے میں تاکید کرتا ہے ہر فرد کی عزت احترام کا یعنی کہ خیال رکھا جانا چاہیے تو اسلام ان اسلام دا ڈگنیٹی آف بوتھ مین اینڈ ویمن از اے فنڈامنٹل پرنسپل دیٹ انڈر اسکورز دا رسپیکٹ اینڈ آنر افورڈڈ ٹو ایوری انڈیویجول دس ڈگنیٹی از روٹیڈ ان دا انہیرنٹ ورتھ آف ایچ پرسن از کریٹڈ بائی اللہ اینڈ از ریفلیکٹڈ ان دا ٹیچنگ آف دا قرآن اینڈ حدیث سو فار مین ڈگنیٹی انوالوز فلفلنگ دیئر رولز ود انٹیگریٹی اینڈ رسپیکٹنگ ادرز فار ویمن ڈگنیٹی انکلوڈز ایکول اسپرچوئل ورتھ رسپیکٹ اینڈ رائٹ ٹو ایجوکیشن اکانومک انڈیپینڈنس اینڈ پروٹیکشن فرام ابیوز سو اسلام میں جو مرد اور عورتیں ہیں ان کے عزت اور وقار ہے اس کا ایک بیسک پرنسپل ہے جو ہر فرد کو جو احترام دیا جاتا ہے یا عزت دی جاتی ہے اس پرنسپل کو جو ہے وہ اجاگر کرتا ہے اسلام اور یہ عزت اس حقیقت میں ہے کہ ہر انسان جو ہے وہ اللہ کی تخلیق ہے اور اللہ کا پیدا کرتا ہے قرآن حدیث میں جو تعلیمات موجود ہیں وہ اسی بات کو ظاہر کرتی ہیں اور مردوں کے لیے جو عزت کا مطلب ہے وہ یہ ہے کہ اپنے کرداروں کو دیانداری کے ساتھ نبھائیں اور دوسروں کے احترام کریں جبکہ عورتوں کی جو عزت کے اندر جو اس میں روحانی برابری ہے یا احترام ہے تعلیم کا حق ہے معاشی آزادی ہے اور ان سے بدسلوکی سے تحفظ ہے اس طرح سے جو یعنی کہ عورتوں کو اسلام کے اندر عزت دی گئی ہے سو بائی اڈہیرنگ ٹو دیز پرنسپلز انڈیویجولز اینڈ کمیونٹیز کین ورک ٹوورڈز اپہولڈنگ دا ڈگنیٹی آف ایوری ون سو انشیورنگ دیٹ آل انٹریکشنز آر ریلیشن شپس آر بیسڈ آن میوچوئل رسپیکٹ اینڈ آنر تو ان اصولوں کے اوپر عمل کرتے ہوئے افراد اور معاشرے جو ہے اس میں ہر شخص کی عزت کو برقرار رکھنے کی کوشش کی جا سکتی ہے تمام تعلقات جو ہے ان اور جو رابطے ہیں کنیکشنز ہیں ان کے جو آپس کا احترام ہے یا عزت ہے اس کے اوپر مبنی ہو سکتے ہیں